नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, बिलखुसूस जानते हैं कि इस वक्त जो सिलसिला चल रहा है हमारा ईरान और इसराइल के दरमियान में जंग का सिलसिला जारी है। जारी ही नहीं बल्कि कल रात से जो धमाके हुए हैं ईरान की जानिब से इसराइल में, उसके ताज़ा वीडियोस, रियाद में हमले की वीडियोस और दुबई पर भी होने की कुछ अलग वीडियोस गैर मुसद्दिक़ा तौर पर हम तक पहुँचे हैं। उन तमाम चीज़ों को मैं आपके सामने रखूँगा इस वीडियो में। उससे पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है, जैसा कि आप अहबाब जानते हैं, हमारा काम लगातार जारी है, ख़बरों का सिलसिला भी जारी रहेगा, लोगों को ताउन फराहम करने का सिलसिला भी जारी रहेगा, अलग अलग बस्तियों में पहुंचने का सिलसिला भी जारी रहेगा। रमज़ान के इस मुक़द्दस महीने में, बाबरकत महीने में, हम कोशिश करते हैं कि उन पहाड़ी इलाक़ों में पहुंचा जाए जहां साल भर काम नहीं होता, कम से कम रमज़ान के मौके पर राशन किट्स की तकसीम आवरी हो। ये अलग अलग बस्तियों से आने वाली तस्वीरें हम आपके सामने सिर्फ़ इसीलिए रखते हैं ताकि जो लोग इमदाद फराहम करते हैं, ताउन फराहम करते हैं, उनको यकीन हो कि जो है उनकी अमानतें हक़दारों तक बाकायदा पूरी तरह से पहुँचाई जा रही हैं। और भी बस्तियों में काम हो रहा है, वहाँ से भी तस्वीर और वीडियोस और आपके लिए दुआओं की वीडियोस आने का सिलसिला है। सारी चीज़ें आपके सामने वक्तन फ़वक्तन पेश की जाती रहेंगी। आप अपने ताउन को जारी रखें, मज़ीद बस्तियों में पहुंचना है। नीचे व्हाट्सएप के नंबरात हैं, नंबरात पर आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको सारी तफसीलात मिल जाएंगी कि आपको करना क्या है। आइए नाज़रीन गिरामी, ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं। अपने हमले को मज़ीद तेज़ करते हुए ईरान ने मज़ीद तबाही मचाई है और मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस इस वक्त हमारे सामने आ रहे हैं। एक एक करके हम वीडियोस सबसे पहले इसराइल के देखते हुए जाएंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि आयरन डोम, जिस पर इसराइल को सबसे ज़्यादा नाज था कि वो उनके बस्ती को सिक्योर करेगा, और इसी आयरन डोम के चलते वो कहता था कि दुनिया में सबसे महफूज तरीन अगर कोई इलाका है तो कब्ज़ा किया हुआ फ़िलिस्तीन यानी इसराइल है। जाहिर सी बात है, इसको इसराइल बोलना भी जुर्म है। ये तो फ़िलिस्तीन पर कब्ज़ा, मकबूजा फ़िलिस्तीन कहना चाहिए इसको। बहरकैफ, ये जो इस वक्त तस्वीरें आप देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, इसके बारे में दावा किया जा रहा है कि कल रात जो हमले हुए हैं ईरान की जानिब से, उसमें जो टारगेट थे वो इसराइली मिनिस्टर्स के घर और उनके कंपाउंड्स के अंदर की ये सारी तस्वीर हैं। और ये तस्वीर ख़ुद जो है इसराइली लोगों ने शेयर की है अपने मुख्तलिफ़ ट्विटर पेजेस पे, इंस्टाग्राम पेजेस में। इसकी तबाही के मंजर, जैसा कि मैं कल इस बात का आपको तस्करा कर चुका हूँ कि वहाँ की ऑफिशियली मीडिया को किसी भी तरह से इसराइल में होने वाली तबाही और बर्बादी को सामने लाना, मीडिया में दिखाने की इजाज़त नहीं है। जाहिर सी बात है कि पूरे आलमी सतह की मीडिया को इसराइल ही कंट्रोल करता है, तो वो जो चाहता है दिखाना वही दिखाया जाता है, दीगर चीज़ें दिखाई नहीं जाती। बहरकैफ, इसके अलावा एक और वीडियोस हैं इसराइल के, पूरे वीडियो दिखा दीजिए। ये जो है ये तिल अबीब, यरूशलेम, बीरशेबा में जो इस वक्त कंटिन्यूसली जो है हमले किए जा रहे हैं, तो ये आप अलग अलग मनाजिर देख सकते हैं। इसलिए कि हम वीडियोस जहाँ पर हमला होती ही आग दिखाई जाने वाली वीडियोस भी दिखाएंगे, तो उस पर भी जो यूट्यूब ज़रा जो है वो पाबंदी आयद करता है। इस वजह से ये तस्वीरें हम आपके सामने रोक रोक करके पेश करते हैं ताकि जो है वो पूरी तरह से आप इसको देख सकें। और भी वीडियोस हैं, दिखाइए, जहाँ पर हमले हुए हैं। ये भी इस वक्त जो है बताया जा रहा है कि ये तिल अबीब का वो शहर है जहाँ पर जो है बहुत ही ज़्यादा खुसूसी तौर पर बहुत ही सिक्योरिटी वाले इदारे, मुमकिन है कि वहाँ कोई ना कोई इसराइल का जासूसी का नेटवर्क चल रहा होगा, दिफाई सेटअप चल रहा होगा,
اس کو جو ہے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور الگ الگ اعتبار سے جو ہے اس وقت تصویریں مختلف علاقوں سے آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے صاف اور واضح طور پر کہا جا سکتا ہے کہ ایران نے بیک وقت کئی ممالک پر مسلسل حملہ کر رہا ہے۔ اب دیکھیے اسرائیل کے عوام کی کیا حالات ہیں، وہاں کے لوگوں کی کیا حالات ہیں۔ 2-3 ویڈیو چلیں گی۔ یہ وہی درندے تھے، یہ وہی شیطانی چیلے تھے جب غازہ پٹی میں معصوم بچوں کو مار دیا جاتا تو ان کی ریل بنا کر کے اپنے انسٹاگرام میں مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ہم نے غازہ پٹی پر ہونے والے ان حملوں کے دوران نہ جانے کتنے ویڈیوز ہم نے آپ کے سامنے رکھے تھے، جو یہ شہید ہونے والے چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ہاسپٹلوں پر حملہ ہونے کے بعد ہاسپٹل سے جن بیماروں کو خچر پر لے جاتے تھے اور خچر کی گاڑیوں پر لے جاتے تھے، ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ تو یہ وہی درندے ہیں جو اس وقت ایران کے میزائل سے ڈر کر کے کس طرح سے چھپ رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے اس وقت اسرائیل میں کیا وحشت اور ڈر کا ماحول بنا ہوا ہے۔ یہ ساری تصویریں، یہ ویڈیو، ایک اور ویڈیو دکھائیے جس میں رینگ رہے ہیں زمین پر لوگ ایرانی۔ یہ دیکھیے باہر میزائل پھوٹ رہے ہیں اور یہ بنکرز میں رینگ رہے ہیں، اٹھنے کو تیار نہیں ہیں۔ ایک اور ویڈیو بھی آئی تھی، وہ بھی دکھائیے۔ یہ ویڈیو اوپر چائنا کی تعمیراتی کمپنی تل ابیب میں کام چل رہا ہے ایک بہت بڑی بلڈنگ کا، اسی بلڈنگ کے نیچے حملہ ہوا ہے، تو خود جو ہے چینی کے ایک لیبر نے جو ہے اس ویڈیو کو بنا کر کے شیئر کیا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس وقت کیا صورتحال ہے اسرائیل کی۔ اور آج اور ان لوگوں کے لیے مزید سرپرائز ہونے والی۔ کل رات میں ایران کے ترجمان نے صاف اور واضح کیا تھا کہ جو ہے یہ اعلان بھی کیا تھا کہ آکیوپائڈ ایریا یعنی کہ مقبوضہ فلسطین کو، اسرائیل کو پوری طرح سے خالی کر دیا جائے۔ ہم پورے کے پورے اسرائیل کو ٹارگٹ کرنے والے ہیں اور پورا اسرائیل ہمارے جو ہے میزائلوں کی زد میں ہے، یہ بھی کہہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ عرب ممالک کو بھی وارننگ جاری کر دی گئی کہ جہاں جہاں جو ہے فوجی اڈے ہیں امریکہ کے، وہاں سے مقامی لوگوں کو دور کر لیا جائے، کیونکہ ہم کسی بھی ملک میں فوجی اڈا امریکہ کا ہے اور ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ اس سے ہمارے علاقے پر حملے ہونے والے ہیں تو ہم اس کو تہس نہس کر دیں گے، اور ہمارے میزائل اس کے ٹارگٹ میں ہیں، وہ سارے کے سارے ہمارے میزائل کے، اور ہم نے ٹارگٹ آلریڈی طے کر چکے ہیں، صرف بٹن دبانے کی دیر ہوتی ہے، وہ نکل جاتے ہیں۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ جو ہے امریکہ نے غلطی کر دی اس مرتبہ، چھیڑ کر کے ایران کو اور بالخصوص خامنہ ای کو نشانہ بنا کر، اور اس وقت ایران کے امریکی فوجی اڈوں پر تباہی مچانے کے اثرات کا اثر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس درندے کو، قاتل کو، معصوموں کے قاتل ٹرمپ کو اور اس کے چہرے کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس وقت کس طرح سے جو ہے پہلی مرتبہ منہ اتارے ہوئے خاموش الفاظوں کے ساتھ میڈیا کے جوابات دیے بغیر نکل رہا ہے۔ یعنی کہ یہ درندہ جو خامنہ ای کو مارنے کے بعد یہ کہہ رہا تھا کہ ہم اس وقت جو ہے پورے ایران پر قبضہ کر لیں گے، اپنے مہروں کو وہاں پر رکھیں گے، وہ سر جھکا کر کے اپنی ہی میڈیا نمائندوں کے جواب دیے بغیر جا رہا ہے، تو کس طرح میزائل نے ایران کے اس کے ہوائی فوجی اڈوں کو اڑا کر کے اس کو کیا پیغام دیا ہے، اس بات کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس سے ہٹ کر کے تہران پر اور ایران کے مختلف علاقوں میں بھی اس وقت حملے جاری ہیں۔ اس درمیان میں وہ بچیاں جو شہید ہوتی ہیں ظالم صہیونی درندے اور امریکہ کے ہوائی اٹیک پر پہلے دن، جس میں جو ہے خامنہ ای بھی شہید ہوئے تھے، اسی اٹیک میں بچے بھی اور بچیاں بھی شہید ہوئی تھے۔ لیڈیز فیمیل اسکول پر حملہ کیا گیا تھا ظالم درندوں کی جانب سے، اور یہ بچوں کے ہی قاتل ہیں، یہ معصوم بچوں کو ہی ٹارگٹ بناتے ہیں، معصوموں کو، نہتوں کو ہی ٹارگٹ بناتے ہیں۔ تو اب ان کے جو ہے جنازے کی یہ ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، ان کی تدفین کا عمل سامنے آنے کے بعد ان کے جنازے میں کتنی بڑی تعداد میں لوگ شریک ہیں،
یہ آپ یہاں پر اندازہ لگائیں۔ اس سے صاف اور واضح ہے کہ آسمان پر ظالم درندے جو ہے وہ میزائل برسا رہے ہیں، اور یہاں عوام اپنی جانوں کی جو ہے پرواہ کیے بغیر راستے پر نکل کر آئے ہیں، جنازے میں بھی شریک ہو رہے ہیں، احتجاجات بھی درج کر رہے ہیں، اور دوسری جانب وہ درندے اسرائیل کے اپنے بنکرز میں چھپے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ جو ہے ایئرپورٹ کو بھی بنکر بنا لیا ہے اسرائیل میں۔ یہ دو تصویریں ہیں، ایک وہ جو موت کو گلے لگانے کے لیے تیار، اور دوسرے وہ جو اپنی زندگی سے حد سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ ان دو قوموں کے درمیان اس وقت جو ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، ایک اور تصویر جو اس وقت عراق سے آئی ہے۔ عراق میں لگاتار احتجاجات جاری ہیں، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ عراق میں 50% سے زیادہ شیعہ برادری سے تعلق رکھنے والے مسلمان ہیں، جبکہ حکومت کس کی چل رہی ہے اس سے پہلے آپ جانتے ہیں۔ اس دوران میں جب کئی تصویریں آئی، پاکستان کی یہ تصویر دیکھ لیجئے گا کہ یہاں پر جو ہے امریکی سفارت خانے کو آگ لگائی جا رہی ہے، اور شیعہ برادری کے لوگ جو احتجاج کر رہے تھے، بلکہ دوسرے لوگ بھی ان کے ساتھ شامل تھے، انہوں نے آگ لگائی سفارت خانے میں، اور لگاتار احتجاجات ہیں۔ کرناٹک کے ہمارے چک بڑلاپور کے قریب موجود علی پور 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ جموں کشمیر میں شیعہ برادری نے پورے جموں کشمیر کو بند کروا دیا۔ لکھنؤ میں بھی جو ہے بہت، وہاں بھی سوگ کا عالم ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں، یہاں تک کہ اب دیکھیے لبنان نے کچھ بھی سوچا نہیں سمجھا اور اس نے حملہ کر دیا حزب اللہ کی جانب سے، اور اب وہاں سے ایک ویڈیو آ رہی ہے کہ جو لوگ اسرائیل اور لبنان کے بارڈر پر تھے، وہ لوگ جو ہے جیسے ہی لبنان پر حملہ ہوا ہے ظالم اسرائیل کی جانب سے، وہ جو ہے بارڈر کو خالی کر کے واپس جا رہے ہیں۔ حوثی حملے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ جہاں جہاں بھی شیعہ برادری ہے وہ سب کے سب اس وقت جو ہے خامنہئی کے شہادت کے بعد ایک ہو چکے، ایسے ایک ہو چکے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اس لیے اس درمیان میں سوچ رہا تھا بار بار کہ یہ قوم کامیاب کیوں ہے، ایران 47 سالوں میں اتنا مضبوط کیوں ہے؟ کیونکہ ان کے اندر اندرونی اختلافات نہیں ہے، یہ مسلکی جھگڑوں میں نہیں پڑتے، جبکہ ان کے اندر بھی ہیں۔ یمن کے حوثی اور 12 اماموں کے کچھ الگ الگ فرقے بنے ہوئے ہیں، تھوڑا بہت فرقوں کے ساتھ ان کے اندر بھی جو ہے بہت ساری اونچ نیچ پائی جاتی ہے، اختلافات پائے جاتے ہیں، لیکن اس کو بازار میں نہیں لاتے، اس کو علم کے حد تک رکھتے ہیں، اس کو اپنے یہاں تک حد تک رکھتے ہیں، اور جب ضرورت پڑتی ہے تو وہ چاہے کسی بھی ملک کے کسی بھی کونے میں ہو، ان کے سپورٹ کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہمارا عالم کیا ہے؟ کرناٹک میں ایک چاند کے لیے اتنا مر جاتے ہیں کہ پوچھے مت۔ اس مرتبہ کا رمضان کا چاند نظر آ گیا، لوگوں کو روزہ توڑوا دیا۔ مسلکی اختلافات لوگوں کے روزے توڑوانے تک آ گئے چکے ہیں ہم لوگ۔ حد سے زیادہ تنقیدی اگر کسی قوم میں پائے جاتے ہیں تو شاید وہ اہل سنت والجماعت میں۔ ان کو کس موقع پر، کس چیز پر، کس انداز میں کیسے بحث کرنا ہے پتہ ہی نہیں ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج جتنے بھی اہل سنت والجماعت کے ممالک کہے جاتے ہیں، وہ سنگل ایران کے میزائلوں کے سامنے دبے پڑے ہیں۔ دبئی کے یہ حالات دیکھ لیجئے گا، آپ کو اندازہ ہو جائیں گے۔ یہ ریاض کا ہے، ریاض میں امریکی سفارت خانے پر جو دھماکہ کیا ہے، یہ صورتحال دیکھ لیجئے گا۔ دبئی کے جو ہے راس الخیمہ میں ہونے والے حملوں کو دکھائیے۔ اس سارے کے سارے اس وقت جو آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں، آسمانوں سے آنے والے میزائل یا زمین پر گر کر کے تباہ ہونے والے، یہ مختلف عرب ممالک کے وہ جو ہے تصویریں ہیں جو اس وقت ایران کے میزائلوں نے جہاں تباہی مچا رکھی ہے، یا پھر ایران کے ڈرونز نے۔ جبکہ سعودی عرب کے آرامکو پر جو حملہ ہوا ہے، اس پر ایران نے کہا کہ اس کی وجہ سے اس پر کسی بھی طرح کا حملہ نہیں ہوا ہے، آرامکو کے حملے سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آفیشیلی بیان آ چکا ہے ایران کا، اور ایران نے صاف اور واضح طور پر سعودی عرب کے رہنماؤں کو فون کر کے بھی بتا دیا تھا کہ آرامکو پر جو حملہ ہوا ہے اس میں ایران کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ بہرکیف
शायद सऊदी अरब को मजीद जो है ईरान के ऊपर हमला करने के लिए, उकसाने के लिए अंदरूनी सतह पर अमेरिका का जो है वो पैंतरा हो या इसराइल का पैंतरा हो, कि सिर्फ अमेरिकी फौजी अड्डे ही क्यों टारगेट पर आए, सऊदी अरब की बिल्डिंग भी टारगेट पर आए ताकि सऊदी अरब को गुस्सा आ जाए, वापस हमला करे। ऐसी शैतानी चलती है अमेरिका, और इससे किसी भी तरह का जो है इस पर एतबार नहीं किया जा सकता। लेकिन ये देखिए, बहरीन की ये बिल्डिंग हो, या फिर जो है रास अल खीमा के ऊपर होने वाले हमले हों, या फिर ये जो इस वक्त आप वीडियो देख रहे हैं, ये बहरीन के लिए सऊदी अरब अपने पुलिस और अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को भेज रहा है। बहरीन भी वो मुल्क है जहां पर शिया बरादरी ज्यादा पाई जाती है, और बहरीन के सिलसिले में खबरें आ रही कि अंदरूनी जो है जंग अगर शुरू हो गई तो मामला बिगड़ जाएगा। इस वजह से खाना जंगी से रोकने के लिए सऊदी अरब और दीगर जो खलीजी ममालिक के मुश्तरका पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस की जो बनी हुई है वो इस वक्त डिप्लॉय हो रहे हैं और सऊदी अरब के रास्ते बहरीन जा रहे हैं। अगर ये जंग जारी रही और हमले जारी रहे तो क्या सूरत हाल हो सकती है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। रास अल खीमा में हमले हुए हैं और रियाद के यूएस एम्बेसी पर हमले हुए हैं, और सऊदी अरब दुबई में मौजूद मुख्तलिफ जहाँ जहाँ पर भी अमेरिका के या इसराइल के मौसाद के अड्डे हों या फौजी अड्डे हों, वहाँ वहाँ पर हमले हुए हैं। बस यूँ समझिएगा कि जो है यूएस मिलिट्री बेस, यहाँ तक कि वाज़ेह तौर पर जो है कल के बयान में साफ और वाज़ेह कर दिया गया है कि यूएस बेस किसी भी मुल्क में हो और रत्ती बराबर भी ईरान को खदशा है कि यहाँ से हमले हो सकते हैं, हम उसको नहीं छोड़ेंगे। यही वजह है कि तुर्की पर भी उन्होंने हमला किया, इराक पर भी हमला किया, कुवैत पर भी हमला किया, जहाँ जहाँ पर ये मौजूद है। ये सूरत हाल है। दुबई जो अपने आप को सबसे बिजी मुल्क की हालत ये है कि आज दुबई में हू का माहौल है, हर तरफ खामोशी छाई हुई है। उसके मनाजिर अगर आप देखना चाहते हैं तो आप बुर्ज अल खलीफा का ये मंजर देख सकते हैं। इसके अलावा कोई और मशहूर एरिया की भी तस्वीरें आई हैं जहाँ सब कुछ खामोश है। सुबह से शाम तक ट्रैफिक की आवाज़ें और लोगों के आओ जाओ और करोड़ों लोगों की चहल पहल जिस मुल्क में होती थी, वो आज ईरानी मिसाइल की वजह से खौफ और दहशत के माहौल में अपने अपने जो है इसमें बैठे हुए हैं। जबकि वहाँ से पुरअमन तरीके से जो है इस वक्त पूरी तरह से भारत भी अपनी शहरियों को निकाल रहा है, और आज एक फ़्लाइट भी जो है दुबई से पहुंची है, और इस फ्लाइट से आने वाले अफराद ने भी अपने अपने बयानात को यहाँ पर जारी किया है। उसका भी आप यहाँ पर नज़ारा कर सकते हैं। Situation is quite cool and normal, okay, not very tense, है ना, but however due to that flight cancellations है ना and all, people are economically getting impacted because बहुत महंगा है वहाँ पर रहना, है ना, खाना पीना सब चीज़ महंगा है वहाँ पर, तो वो बेसिक प्रॉब्लम है। तो दुबई में बस मेरा ये कहना है दुबई गवर्नमेंट से कि वहाँ पर लोगों को वो दे, स्टे दे वहाँ पर, मतलब एटलीस्ट टूरिस्ट लोग को, दैट्स इट। और सर कोई सेफ्टी मेजर्स इंडिया की तरफ से गए या कुछ आपको वहाँ पे सेफ्टी मेजर्स दिए गए, डायरेक्शंस दिया गया? हाँ, हम लोग को बताया गया कि इस समय आना है, जो भी है एयर इंडिया ने पूरा गाइड किया हमको। तो इंडियंस को अभी पूरी हेल्प दी जा रही है सर? पूरी हेल्प तो मतलब जितना हेल्प कर सकते उतना कर रहे हैं अब, है ना, वो गवर्नमेंट, वो कंट्री उनका है ना, इंडियंस का तो कंट्री नहीं है, तो वो जितना कर सकते उतना कर रहे हैं। ओके, थैंक यू सो मच। My name is Deepa. I am from Noida only. Okay. हम लोग एज ए टूरिस्ट गए थे, मी एंड माई फैमिली, हस्बैंड एंड माई सन। तो हम लोग का रिटर्न था 28 फरवरी को, और उसी टाइम पर ही ये सब हुआ और हम लोग की फ़्लाइट कैंसिल हो गई। तो कुछ टाइम तक हम लोग एयरपोर्ट में ही थे, वहाँ सिचुएशन देख रहे थे। तो सिचुएशन जैसे ही ख़राब होने लगी हम लोग वापस आ गए और हम लोगों ने अपना स्टे एक्सटेंड किया। बस यही है कि वहाँ पर जो दुबई में हमारे जो भारतीय हैं उन लोगों को थोड़ा सा अगर वहाँ रहने का खर्चा अगर उठा ले यूएई गवर्नमेंट तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि जो भी न्यूज़ आ रही है कि यूएई गवर्नमेंट इज स्पॉन्सरिंग द होटल कॉस्ट, वो अबू धाबी का है। दुबई में हम लोगों को कॉस्ट बियर करना पड़ा जो भी था। और बस यही वो है कि रिक्वेस्ट है कि जल्दी से बाकी और भी जो भी स्टैंडर्ड हमारे पैसेंजर्स हैं उन लोगों को और वापस लेके आ जाएं जल्दी से। इंडिया की तरफ से पूरा सपोर्ट फिलहाल वहाँ पे इंडियंस को दिया जा रहा है? जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, देखिए हम लोग आ गए हैं। सो वी आर वेरी थैंकफुल टू इंडिया एंड एयर इंडिया। थैंक यू वेरी मच।
تو ناظرین گرامی چلتے چلتے دو اور ویڈیوز آپ کے سامنے رکھ کر کے میں آپ سے اجازت لیتا ہوں کہ ایک ویڈیو اس وقت آئی ہوئی ہے اور اس مصدقہ اطلاعات کے تئیں میں یہ بات آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا، لیکن اس ویڈیو کو شیئر کرنے والے نے مختلف پیج میں یہ لکھا ہے کہ جو ہے ابھی تک ایران نے یہ جو سب سے زیادہ خطرناک میزائل مانے جاتے ہیں اس کا استعمال اسرائیل کے خلاف نہیں کیا ہے، لیکن آج ایران کی جانب سے جانے والی ویڈیوز میں یہ خدشات ظاہر ہو گئے ہیں کہ آج اسرائیل کے خلاف اس سخت اور خطرناک میزائل کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور یہ بیلسٹک میزائل سے بھی خطرناک بتایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے، میں بھی اس کی تصدیق تو نہیں کر سکتا، لیکن البتہ اس ویڈیو کو بھی مختلف پیجز میں ایرانی حوالوں سے اور دیگر حوالوں سے شیئر کرتے ہوئے لکھا گیا ہے کہ جو ہے لگتا ہے کہ جو ہے کوئی بڑا قدم اٹھانے والا ہے ایران، کیونکہ ایران سے اس طرح کی ایک اور ویڈیو شامل ہو رہی ہے جس کی میزائل کا حجم اور میزائل کی جو ہے اس کی لمبائی اور اس کی چوڑائی دیکھ کر کے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کوئی معمولی میزائل نہیں ہے۔ اگر یہ اسرائیل کے خلاف یا کسی ملک کے خلاف استعمال میں آ جائے تو کس قدر بڑی تباہی مچ سکتی ہے یہ جو ہے کہا نہیں جا سکتا، لیکن میں اس ویڈیو کی تصدیق نہیں کروں گا کیونکہ جو ہے یہ مصدقہ ذرائع سے نہیں ملی، البتہ بہت سارے لوگ الگ الگ تبصروں کے ساتھ ایرانی حوالہ جات سے اس کو شیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔